بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد رضي الله عن المؤمنين اذ يبايعونك تحت الشجره فعلم ما في قلوبهم وقال والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار والذين اتبعوهم باحسان وقال تعالى محمد رسول الله والذين معه اشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من اثر السجود ذلك مثلهم في التوراة الى اخر الايه۔ محترم سامعین، جیسے کہ آپ حضرات نے سنا ہوگا اور اس سے پچھلے درسوں میں اعلان بھی ہوا ہے کہ آج کی جو مجلس ہے کوئی وعظ و نصیحت کی مجلس نہیں، بلکہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کچھ سیرت، ان کے کچھ احوال اور کچھ واقعات پر ہے۔ اور غالباً ہمارے ساتھیوں نے اس لیے اس موضوع کو منتخب کیا، میں سمجھتا ہوں شاید اس کی دو وجہ ہوگی۔ ایک تو یہ ہے کہ تقریباً پچھلے مہینے عید الاضحیٰ سے قبل ہمارے ہندوستان کے بعض لوگوں نے، جن کو توحید اور توحید اور سلفیت سے بڑی عداوت اور دشمنی ہے، ہر وہ شخص ان کو محبوب ہے جو سلفیت کا علم بردار ہو، اور ہر اس انسان سے ان کو بڑی نفرت ہے جو سلفیت کو پسند کرتا ہو۔ انہوں نے بڑے واضح طور پر امیر معاویہ کو برا بھلا کہتے ہوئے اور تنقید کرتے ہوئے حضرت عثمان بن عفان کو بھی نہیں چھوڑا۔ اور ایک چیز ہم بتائیں، نبی علیہ السلام نے فرمایا ہے اصحابی اصحابی لا تتخذوہم غرضا، لوگوں کبھی ہمارے صحابہ کو تنقید کا نشانہ نہیں بنانا، کبھی ان پر انگلی نہیں اٹھانا۔ نبی علیہ السلام نے اتنی تاکید کے ساتھ اللہ اللہ لا تتخذوہم غرضا، لوگوں اللہ تعالیٰ سے ڈرنا، اللہ تعالیٰ سے ڈرنا، میرے صحابہ کے بارے میں اللہ تعالیٰ سے ڈرنا، کبھی ان پر انگلی نہیں اٹھانا، ان کو اپنی تنقید کا نشانہ نہیں بنانا۔ پھر اکرمو اصحابی اکرمو اصحابی اکرمو اصحابی، لوگوں میرے صحابہ کا اکرام کرنا، میرے صحابہ کی عزت کرنا، میرے صحابہ کی عزت کرنا۔ ایک موقع پر، اور بہت ساری روایتیں ہم نہیں تفصیل میں جانا چاہتے، تو نبی کی نافرمانی جو ہوتی ہے اس کی مختلف سزائیں ہوتی ہیں۔ ایک سزا تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو گناہ دے، اس پر جہنم میں جس عذاب کا وعدہ کیا ہو اس عذاب میں داخل کرے، یہ تو ہوتا ہی ہے، دنیا میں اس کو عذاب دے۔ اور ایک بڑا خطرناک عذاب ہوتا ہے، اس پر نگاہ نہیں رکھتے کہ نولہی ما تولا، نولہی وامہلہم رویدا۔ بہت ساری آیات اور ہمارے سامنے ہیں جن کا مطلب یہ ہے کہ انسان جب اللہ تعالیٰ دیکھتا ہے کہ انسان گناہوں سے برائیوں سے باز نہیں آتا، تو اللہ تعالیٰ اس کو اور بڑی برائی میں، برائی کا راستہ اس کے لیے کھول دیتے ہیں۔ مثال کے طور پر اللہ رب العالمین نے فرمایا فلما زاغوا ازاغ اللہ قلوبہم،
جب یہ ٹیڑھے ہی چلنے لگے, بار بار ان کو سمجھانے کے باوجود نصیحت نہ حاصل کی, تو اللہ نے چھوڑ دیا اور آگے چل کر کے ان کے دلوں کو ہی ٹیڑھا کر دیا. ایک دن میں نہیں ہوتا. ہم نے تجربہ کیا, انشاءاللہ کبھی موقع رہا تو تفصیل سے ہم بتائیں گے. ہمارے بعض لوگوں نے اصحاب رسول پر تنقید شروع کیا تو ان کی تنقید سے انبیاء بھی محفوظ نہ رہ سکے. یاد رکھنا, ابھی انعام لے کر کے ان کی تفصیل بتانے کا موقع نہیں, چونکہ میرے پاس مشکل سے تقریباً 35 منٹ ٹائم ہے, اس میں ہمیں سب کچھ آج کا موضوع پورا کر دینا ہے. لیکن اتنا یاد رکھنا کہ برائی, جب انسان اللہ اس کے رسول کی نافرمانی کرتا ہے, تو قرآن پاک سورۃ نور کی آیت اللہ رب العالمین ارشاد فرماتے ہیں, اللہ اکبر, فلیحذر الذین یخالفون عن امره ان تصیبهم فتنہ او یصیبهم عذاب علیم. یہ تو سورۃ نور کی آیت ہے. اس آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فلیحذر الذین یخالفون عن امره, ہمارے نبی کے حدیث, ہمارے نبی کی ہدایات و تعلیمات کی جو لوگ مخالفت کرتے ہیں ان کو باز آ جانا چاہیے. یہ وارننگ ہے, ان کو باز آ جانا چاہیے. اگر باز نہ آئے تو ان تصیبہم فتنہ, کہ اللہ تعالیٰ ان کو فتنے میں مبتلا کر دے. کس میں مبتلا کر دے؟ فتنے میں. امام احمد بن حنبل, امام اہل الحدیث, امام اہل السنہ کہا کرتے تھے, اور بعد اسلاف سے نقل کیا کہ فتنے سے مراد یہاں شرک ہے. کیا ہے؟ شرک ہے. اور قرآن میں شرک کو کیا کہا گیا ہے؟ والفتنہ تو اشد من القتل. لوگوں, فتنہ قتل سے بھی بڑا جرم ہے. کیا مطلب ہے؟ شرک یعنی کسی کا خون کرنا, اس سے بڑا گناہ تو کیا ہے؟ شرک. ان تصیبہم فتنہ, اگر ہمارے نبی کی نافرمانی کرنے سے بعد نہیں آتے تو کہیں ایسا نہ ہو اللہ تعالی ناراض ہو کر کے نبی کی نافرمانی کے جرم میں ان کو شرک میں مبتلا کر دے, توحید چھین لے اور کسی میں مبتلا کر دے. اللہ اکبر. تو یہ گناہوں کی ایک بڑی خطرناک سزا کیا ہے؟ چھوٹے گناہ سے انسان باز نہ آئے تو اللہ بڑے گناہ میں مبتلا کر دے. جب اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بہت ساری احادیث میں منع کیا صحابہ کو برا بھلا کہنے, انگلی نہیں اٹھانا ہمارے صحابہ پر, تو جن لوگوں نے صحابہ کے بارے میں نبی کی نافرمانی کرتے ہوئے, کوئی صحابہ رسول تھے جو تنقید سے بالا تر ہوں؟ بس اللہ نے ایسی سزا دیا کہ انہوں نے موسیٰ علیہ السلام اور یوسف کو نبی ہونے کے باوجود نہیں بخشا, ان پر بھی اعتراض کر دیا, ان پر بھی اعتراض کیا. تو جنہوں نے حضرت امیر معاویہ کو برا بھلا کہنا شروع کیا اپنے سیاسی اقتدار اور کچھ مالی مفاد کے خاطر, کچھ کرسی کے لیے بھوکے تھے انڈیا میں بیٹھے بیٹھے, تو نتیجہ یہ نکلا کہ اللہ تعالیٰ نے عثمان کو بھی ایسی اس کے لیے رسی ڈھیل کی کہ حضرت امیر معاویہ سے بڑھ کس کو برا کہنے لگے, تنقید کرنے لگے حضرت عثمان بن عفان پر. تو ایک تو وجہ یہ میرے خیال سے ہمارے ساتھیوں کا مقصد یہ ہوگا کہ انہیں فوراً انہیں حضرت امیر معاویہ کے حالات سے آگاہ کریں, اور دوسری وجہ یہ ہوگی کہ یہ محرم کا مہینہ شروع ہو گیا نا, محرم کا مہینہ اصحاب رسول کو گالی دینے کا مہینہ ہوتا ہے, نعوذ باللہ من ذالک. کیا خیال ہے آپ لوگوں بھائی؟ اپنے یہاں نہیں, وہ کالے کپڑے جب پہن کے نکلیں گے تو پورے 40 دن تک گالیاں صرف کس کو دیتے ہیں؟
صحابہ کو. اور جس میں سب سے زیادہ تنقید کا نشانہ ابوبکر، عمر، عثمان، امیر معاویہ اور یزید. تو صحابہ کرام، ہمیں ایک حدیث یاد آئی، وہ بھی یاد رکھیں. نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، جو انسان کسی مجلس میں بیٹھا ہے اور اسے اس مجلس میں کسی مسلمان بھائی کو بدنام کرنے کی باتیں کی جا رہی ہیں یا غیبت کی جا رہی ہیں، اور وہ آدمی کہیں اس مجلس میں نہیں ہے، مجلس میں بیٹھے ہیں آپ، اور کسی مسلمان بھائی کے پیچھ پیچھے اس کو برائی اس پر کی جائے، اس کو بدنام کرنے کی کوشش کی جائے، تو اللہ رسول فرماتے ہیں، بیٹھنے والا انسان اگر اپنے بھائی کی غیبت، چنگلی، بہتان تراشی سنتا ہے اور اس کی طرف سے اگر وہ دفاع کر دے، کیا کہے، حمایت میں دفاع کرے، تو اس کو اللہ اتنا ثواب دیتے ہیں جتنا کوئی اپنی بچی کو زندہ گاڑ رہا ہو، اس بچی کے جان بچانے کا جتنا ثواب ہے اس سے کہیں زیادہ ثواب اس مسلمان کا ہے جو اپنے بھائی کی حمایت میں کھڑا ہو جائے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرو، یہ تو عام مسلمان کا ہے، ایسا صحابی جو نبی علیہ السلام کے نزدیک امانت دار ہو، کاتب وحی ہو. کیا ہو؟ کاتب وحی ہو. کوئی معمولی سے پوسٹ تو نہیں ہوگی بھائی، کوئی معمولی رتبہ ہے یہ، کہ جب جبرائیل اللہ تعالیٰ لوح محفوظ سے کوئی آیت عطا کر، جبرائیل امین کو دے اور فرمائے جائے اس کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک، ہمارے رسول تک پہنچائے، رسول کے پاس آئیں اور رسول کو جبرائیل امین پہنچا دیں، تو اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اینا معاویہ، تو بھائی معاویہ کہاں ہے، بلاؤ، اس آیت کو ذرا نوٹ کر لیں، لکھ لیں. کیا خیال ہے، کوئی معمولی پوسٹ کا اور فضیلت کا آدمی تو نہیں ہے، امیر معاویہ کاتب وحی ہیں. اس لیے ان کی طرف سے دفاع کرنا یہ ہم سب کا قیامت تک کا فریضہ ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرو آج بھی ان کی طرف سے لوگوں کا مقابلہ کرنے کی توفیق دے، اور آئندہ قیامت تک اللہ تعالیٰ ہماری جماعت، ہمارے احباب کو جن کا سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں، جن کا مقصد صرف کتاب اللہ، سنت رسول پر عمل، کتاب اللہ سنت رسول کی دعوت، اور پوری امت کو اسی بلانے کا مشن ہے، اللہ تعالیٰ آئندہ بھی قیامت تک ہمارے احباب کو توفیق دیتا رہے. اب آئیں امیر معاویہ کی تھوڑی سی فضیلت. امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ کہا جاتا ہے ساتویں ہجری میں، یعنی ہجرت کے ساتویں سال اللہ تعالیٰ نے ان کو اسلام سے نوازا، یہ اسلام میں داخل ہوئے. اپنے باپ ابو سفیان سے پہلے مسلمان ہو گئے. کون؟ امیر معاویہ. اللہ رب العالمین نے نبی علیہ السلام کے ذریعے، ایک تو قرآن میں فضیلت ہی ہے محمد رسول اللہ، والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار، امیر معاویہ مہاجر، فضیلت تو ہی ہے. اور نبی علیہ السلام نے اپنے زبان مبارک سے یا قرآن پاک میں رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، فضیلت ہے. اور ایک فضیلت اور آپ لوگ ذرا یاد رکھیں، نبی علیہ السلام نے ساتھ رمایا، لوگوں یہ میرے صحابہ ہیں، اللہ اکبر، یہ میرے صحابہ ہیں، اگر قیامت تک آنے والے مسلمانوں میں سے کوئی، یہ احد پہاڑ سامنے ہے، اور جو لوگ حج میں گئے ہوں گے عمرہ میں احد پہاڑ دیکھا ہوگا کتنا لمبا اور کتنا چوڑا، آپ نے ساتھ رمایا، اگر میرے کسی صحابی نے ایک مد، آج کا سمجھے ایک پاؤ اگر جو، گندم، آٹا، کھجور، اگر اللہ تعالی کے راہ میں صدقہ کر دیا، کس نے؟ ہمارے
کسی صحابی نے, تو صحابی کے بعد قیامت تک آنے والا مسلمان احد پہاڑ کے برابر سونا بھی صدقہ کر جائے تو میرے صحابی نے ایک پاؤ کھجور صدقہ کیا ہے تو اس کا آدھا ثواب بھی نہیں پا سکتا. یہ نبی کی صحبت کا مقام ہے. نمبر تین, آئیں ان کی کچھ فضیلت سنیں. نبی علیہ السلام کی حدیث سنن ترمذی کی, سنن ترمذی کی, کیا آپ نے فرمایا؟ اللہم اہدِ, اللہم اہدِ, اللہم, پہلی دعا, اللہم اجعلہ ہادیاً مہدیاً وہد بہ. اللہ اکبر, جس کو نبی کی دعا مل جائے کیا پوچھنا. سنا ہوگا قصہ ایک صحابی سے کہ ہاں گئے اللہ رسول ملنے کے لیے, ملنے کے لیے خود بھی گھر میں تھے, بیوی بھی گھر میں ہے, آپ دروازے پہ کھڑے ہو کر کے اجازت مانگے, السلام علیکم. صحابی نے چپکے سے آ کے کہا وعلیکم السلام. کیا کہا؟ وعلیکم السلام. اتنے آہستہ سے کہا وعلیکم السلام کہ اللہ رسول سن نہ سکیں. بیوی کہتی ہے زور سے کہو. چپ. بیوی کہتا ہے زور سے کہو وعلیکم السلام. کہتا ہے چپ, اس کو خاموش کیا. اللہ رسول نے سمجھا کہ سلام نہیں سنا, فرمایا دوبارہ السلام علیکم اور زور سے. صحابی نے کیا کہا؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. بیوی کہتے زور سے کہو, اس کو خاموش رہے. تو اللہ رسول سمجھے کہ دوبارہ سلام نہیں سنا. پھر تیسری مرتبہ اور بلند آواز السلام علیکم, دور تک آواز جاتی ہے. صحابی کہتے ہیں وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ, چپکے سے. بیوی کہتے ارے کیا غضب کرتے ہو, زور سے کہو, اس کو خاموش. اللہ کے رسول نے تین مرتبہ سلام کیا, جواب نہ ملا تو واپس. جب واپس ہونے لگا دروازہ کھول کے فدا کا بھی وومی یا رسول. اللہ رسول کہاں جا رہے ہیں؟ آپ نے فرمایا اللہ کے بندے تین مرتبہ سلام کیا جواب نہیں ملے, میں واپس جا رہا تھا. اللہ کے رسول تینوں مرتبہ میں نے جواب دیا لیکن آپ کو سننے نہیں دیا. کیوں؟ آپ دعا دے رہے السلام ہو علیکم. اے اللہ کے بندے تیرے اوپر اللہ اپنی سلامتی نازل کرے. اللہ اکبر, اللہ تجھے رحمت و سلامت سے نوازے. اللہ رسول آپ دعا دے رہے تھے تو میں سوچا آہستہ آہستہ جواب دو تاکہ خوب زیادہ دعائیں آج مل جائیں. اللہ اکبر, نبی کی دعا کا یہ مقام. اللہ رسول دعا دیتے ہیں کس کو؟ امیر معاویہ کو. اللہ کے رسول ایک ہے دعا کرانا, اس کا مقام کچھ اور ہوتا ہے, اور ایک ہے کسی کو, کسی کے اعمال, کسی کی فکر اور کسی کی محبت میں اس کو دعا دے دینا. دونوں میں فرق ہے, دعا کرانا اور کسی سے دعا کا مل جانا. یہاں امیر معاویہ دعا نہیں کرا رہے ہیں, اللہ کے رسول کے نزدیک معاویہ کی کچھ اہمیت, کچھ الفت محبت تھی, اسی لیے بذات خود دعا دے رہے ہیں. اور دعا بھی کیا یاد رکھیں گے نا, بڑی پیاری دعا, اللہم اجعل ہو ہادیاً مہدیاً وہد بہی. اللہ اکبر. سنن ترمذی کی روایت بسند صحیح. ہو سکتا ہے بہت سارے بھائیوں کچھ نئی چیز, ارے یہ کہاں سے, ساری زندگی تو یہ سنے تو معاویہ ایسے بھی ہیں, معاویہ ایسے ہی ہیں, ویسے نہیں ہیں جو سنا ہے ہم نے. معاویہ ویسے ایسے ہی ہیں جیسے اللہ کے رسول نے بیان کیا, ویسے نہیں ہیں جیسے قصاب اور جھوٹوں نے معاویہ کو بنا کر کے پیش کیا. کتنی دعائیں؟ تین. نمبر ایک, اللہم اجعلہ ہادیاً, اللہ اس کو ہادی بنا دے, ہادی رہنمائی کرنے. اللہ اکبر, اللہ اس کو راہبر بنا دے. کیا خیال ہے؟
یہی ہادی کا ترجمہ ہوتا ہے نا، عبدالحادی. کیا مطلب ہے؟ ہادی اللہ کا نام ہے. ہدایت دینے والا کون ہے؟ اللہ. اللہم اجعلہ ہادیا، اللہ اس معاویہ کو راہبر بنا دے. اللہ اکبر. کیا بنا دے؟ راہبر. جس کو اللہ کے رسول راہبر بنانے کی دعا کریں، وہ کبھی گمراہی سکھانے والا ہو سکتا ہے؟ فلعنت اللہ علی الکاذبین. نمبر دو، مہدیا، اللہ راہبر بھی بنا اور اس کو ہدایت پر بھی قائم رکھنا. دو ہوں گے. نمبر تین، سارا سوچو میرے بھائیو، کتنی اہم دعا. وحد بہی، اللہ اس کے ذریعے بے شمار امتیوں کو ہدایت دینا. یہ تو بھائی کسی بزرگ کا قول نہیں ہے نا، نہ آسمان میں اڑانے والوں کی بات ہے، نہ زمین کے نیچے رہنے والوں کی بات. یہ بات کس کی ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی، سنن ترمذی. نمبر دو، اور فضیلت سنیں، اللہم علم معاویتا، سن رہے ہیں کہ دماغ اور کہیں ہے؟ اے نہ ہو محرم تو ہم اور کچھ سنتے تھے، تبھی وہ پاکستان کے ایک انجینئر ہے بیوقوف، ہاں آدھا شیعہ، وہ کچھ اور، ارے واہ. اور ایک اور احمق ہے گامدی، دنیا کے سب سے بڑا جاہل. کہیں ایسا نہ ہو ان منحرفین بیوقوفوں کی باتیں سنیں، جھوٹی روایتیں، صحیح حدیث کو غلط قرار دینے والے. ذرا دیکھو، سنو. اللہم علم معاویہ، نام لے کر کے اللہ کے رسول جس کا نام لے کر کے دعا دے دے، کیا پوچھنا؟ کیا خیال ہے بڑے بھائی؟ ہے نا فضیلت، ہے نا فضیلت. اللہم علم معاویہ الکتاب والحساب وقہ العذاب. کتنا؟ تین چیزوں کی دعا. اللہم علم معاویہ الکتاب، اللہ معاویہ کو کتاب کا علم دے دے. الکتاب کیا مطلب ہوا؟ والحساب، اور اللہ تعالی حساب کتاب کا بھی علم دے دے. اللہ اکبر. دیکھا، نمبر تین جو سب سے بڑی دعا، وکہل عذابا، اللہ ہمارے معاویہ کو عذاب نار، عذاب جہنم سے آزاد رکھنا. کچھ باقی رہ گیا؟ معاویہ لعنت کے مستحق ہیں؟ معاویہ جو ہے گالی دینے کے مستحق ہیں؟ اللہ کے نبی جس کو ایسی دعا دیں، اس کی بدقسمتی ہے جو امیر معاویہ پر تنقید اور اعتراض کرے، یہ اس اپنی آخرت برباد کرائے، یہ بے ایمان ہوگا. معاویہ کبھی بے ایمان نہیں تھے. آگے بڑھو. تیسری حدیث اور، اللہ اکبر. یہ حدیث ابھی جو میں نے بتا، مسند احمد بن حنبل کی. کون؟ اللہم علم معاویت الکتاب والحساب، اور کیا؟ وکہل عذاب. یہ مسند احمد بن حنبل کی روایت. تیسری حدیث میرے بھائیو، بخاری وغیرہ کی. حضرت ام حرام، حضرت ام حرام بنت ملحان، یہ کہتی ہیں کہ ایک دن نبی علیہ السلام صاحب ہمارے یہاں آئے، ویسے قریب میں سو لیٹ گئے. اللہ رسول برابر، کچھ خواتین تھی جن کی بڑی اہمیت اللہ کے نبی علیہ السلام صاحب ان کے یہاں جایا کرتے تھے. نبی علیہ السلام گئے، بستر رکھا گیا، تکیہ، اپنا کچھ ضیافت کی تیاری کر رہی تھی. نبی علیہ السلام لیٹے اور آنکھ لگ گئی، آپ سو گئے. لیکن کہتے ہیں بالکل قریب ہی میں تھے. ثم استيقظ، تھوڑی دیر میں آپ کی نیند کھل گئی، اور نیند کھلی تو یتبسم، آپ ہنس رہے تھے. سوئے ہوئے تھے، اچانک نیند کھلی تو آپ ہنستے ہوئے اٹھ کے بیٹھ گئے. فتبسم، میں نے کہا
ما اضحکک یا رسول اللہ، یا رسول اللہ میرے ماں باپ آپ پر قربان، آپ سو رہے تھے بے خبر، اچانک آپ اٹھ کر کے اٹھ گئے اور ہنسنے لگے، کیا بات، کس چیز نے آپ کو ہنسایا؟ ذرا سنو، کہتی ہیں اللہ کے رسول نے میرا جواب دیا، اناسن، اللہ اکبر، یہ ہے معاویہ، اناسن من امتی اورد علیہ، ام حرام بنت ملحان، ہنسنے کی وجہ یہ ہے میں سوجا ہوا تھا، ہمارے رب نے ہمیں دکھا دیا، ہمیں دکھا دیا، کیا دکھا دیا، میرے امت کے کچھ لوگ ہیں بڑے خوش نصیب، یرکبون ہذا البحر الاخضر، یہ یورپ آج کا، یہ روم کی طرف جانے والا جو سمندر ہے، اس سمندر پر میں ہمارے کچھ صحابی، میرے امت کے کچھ لوگ کشتیوں پر ایسے مزے دار ٹھاٹ باٹ کے ساتھ بیٹھے ہیں، اطمینان کے ساتھ، کہ جیسے بادشاہ اپنے محل میں اپنے تخت پر بیٹھتا ہے، نہ موجوں کا ڈر، نہ دشمنوں کا ڈر، نہ مگرمچھ اور ازدہے کا ڈر، بڑے سکون اور اطمینان کے ساتھ کیسے بیٹھی ہیں، جیسے بڑے بڑے قیصر و کسرا اپنے تخت محل میں اپنے تخت پر بیٹھے رہتے ہیں، اللہ اکبر۔ میں نے کہا، جا رسول اللہ، یہ ہیں، ایک عورت نے سمجھ لیا، کیا، ایک عورت کا دل صاف تھا، اللہ کے نبی کی محبت، اللہ کی محبت، صحابہ کی محبت، دین کی محبت تھی، عورت ہو کے سمجھ گئی کہ وہ بڑے خوش نصیب ہوں گے، اور جب اس دل میں صحابہ کا بغض، حدیث کی نفرت، اہل حق کی محبت، اہل حق کی نفرت، اور اہل باطل کفر و شرک کرنے والے، اور ابو بکر عمر کو گالی دینے والوں کی محبت پیوست ہو گئی ہے، ان کے سمجھ میں نہ آیا، ایک عورت جو کسی یونیورسٹی کی فارغ نہیں تھی، اس کے سمجھ میں آیا، اور آج بڑے بڑے یونیورسٹیوں میں پڑھنے والے، ان کے سمجھ میں، کیوں، ان کا دل صاف تھا، ان کے دل میں گندگی بھری ہوئی ہے، آئی بات سمجھ میں، جب سنی، ایسے لوگ جائیں گے دعا کر لیں گے، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، فدعو اللہ ان یجعلنی منہم، ذرا دعا کر دے، وہ جو گروہ جائے گا اور کشتی میں بیٹھا ہوگا، مجھے بھی اللہ شامل کر دے، سمجھ گئے نا، فدعو اللہ، اللہ نے فرمایا، اللہم اجعلہا منہم، اللہ اس گھریلو عورت جو حرام بنت ملحان ہے، اللہ تعالیٰ اس کو بھی اسی میں شامل کر دے، آ رہی بات سمجھ میں، کہ اوپر سے جا رہی ہے، اردو سمجھتے ہیں نا، ہاں دل میں بات اترنے والی ہونی چاہیے، قسمت چمک گئی، اللہ کے رسول نے دعا دے دی، کہتی ہیں اتنا بشارہ سنا کر کہ اللہ رسول پھر لیٹ گئے، ابھی نیند نہیں پوری ہوئی تھی، سو گئے، میں اپنا ضیافت کی تیاری کر رہی ہوں، پھر آپ کی نیند کھلی، اٹھ گئے ہنستے ہوئے، یا رسول اللہ کس چیز نے آپ کو ہنسایا، آنے فرمایا میرے رب نے دکھا دیا میری امت کے کچھ لوگ، جسے پہلے بیان کیا، کہنے لگے اللہ رسول دعا کر دے مجھ کو بھی، کر دیا دعا، کہتے تین مرتبہ ایسے ہوا، تیسری مرتبہ اللہ رسول دعا کر دیا آپ نے، جاؤ میں نے دعا کر دی، انت من الاولین، سب سے پہلا نمبر تیرا ہوگا، سب سے پہلا، انت من الاولین، سب سے پہلا نمبر تیرا ہوگا، جا، اللہ اکبر۔ کہتی ہیں امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کشتی تیار کروائے، اور جب قسطنطنیہ پر
اور یورپ پر سب سے پہلا حملہ جو ہو رہا تھا وہ امیر معاویہ قیادت کر رہی تھی، اور اللہ تعالیٰ نے مجھ کو بھی اپنے شوہر عبادہ ابن الصامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ہم کو بھی اس غزوہ میں شامل ہونے کی توفیق ملی، گئے، فتح ہوئی، امیر معاویہ کے ساتھ واپس آئی تو میں سوچ رہی تھی اللہ شہادت مل گئی ہوتی تھی کیا زبردست، اتنی دور گئی کہیں موجے آئی ہوتی یا کسی دشمن نے شہید کر دیا ہوتا، دعا کر رہی تھی۔ جب گھر پہنچنے کے لیے چند قدم رہ گیا تو گھوڑے نے ایسے دور سے اچھل کر کے گرایا، گردن کی ہڈی ٹوٹی، شہید ہو گئی۔ اسی لیے کیا خیال ہے، تین مرتبہ جس کو اللہ تعالی نے خواب میں دکھلایا اس کے راہبر اور امیر اور قائد سب سے کو لے کر کے دشمنوں کے مقابلے میں سینہ سپر ہونے والے کون تھے؟ امیر معاویہ تھے۔ چلو، کسی نے پوچھا حضرت ابو ہریرہ سے، عبداللہ ابن مبارک سے، بھائی امیر معاویہ اور عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ کے بارے میں کون افضل ہے؟ اللہ اکبر، یہ بھی ذرا سننا، ہمارے سلف کا عقیدہ کیا تھا؟ یہ جب تک کرسی کے لالچی، دو ہی گروہ ہے جو امیر معاویہ انتظار کرتے ہیں، یا ابو بکر عمر کو گالی دینے والے یا کرسی کے بھوکے جن کو کرسی حاصل کرنا ہے، سمجھ گئے نا؟ یہی دو گروہ ہیں جو صحابہ پر تنقید کرتا ہے، اللہ دونوں کے شر سے ہم سب کو محفوظ رکھے۔ ورنہ ہمارے سلف، صحابہ کو دیکھو، عبداللہ ابن مبارک کو دیکھو، یہ جتنے سلف تھے صحابہ اور تابعین، ان سے پوچھا گیا، اچھا بتائیں عمر بن عبدالعزیز جیسے دیندار خلیفہ اور امیر معاویہ دونوں میں کون بڑا ہے؟ اللہ اکبر، ایک طرف صحابی اور دوسرے طرف امیر معاویہ، عمر بن عبدالعزیز، تو کیا جواب ملا معلوم ہے؟ عمر بن عبدالعزیز کا بڑا اونچا مقام، بڑا اونچا مرتبہ، بڑے اچھے دیندار خلیفہ راشد سب کچھ ہیں، لیکن جہاں تک معاملہ امیر معاویہ کا ہے، واللہ یاد رکھیں گے بھلا دیں گے، یاد رکھوں گے، امیر معاویہ، عمر بن امیر معاویہ اور عمر بن عبدالعزیز کی فضیلت میں کوئی تناسب نہیں۔ آگے کیا کہتے ہیں؟ اللہ کی قسم، کان کھول کر کے سن لو سوال کرنے والو، امیر معاویہ جس گھوڑے اور گدھے پر، خچر پر سوار ہوتے تھے، اس کے ناک سے یا اس کے منہ سے جو سانس نکلتی تھی، اللہ کی قسم وہ نبی کے صحابی کی تھی، اس سانس کے برابر بھی امیر عمر بن عبدالعزیز کا مقابلہ نہیں ہو سکتا۔ یہ مقام کس کا ہے؟ امیر معاویہ کا۔ آگے بڑھو، بہت ساری باتیں ہیں امیر معاویہ کی خلافت، جو لوگ محبوبیہ مسجد میں رہے ہوں گے، وہاں ہم نے وعدے کیا تھا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اور امیر معاویہ کی مصالحت کس بات پر ہوئی تھی؟ ابو موسیٰ اشعری اور عمرو بن العاص، جو صحیح روایت مصالحت اس بات پر ہوئی تھی کہ علی خلیفہ ہوں گے، دونوں جنگ بند کریں، علی خلیفہ ہوں گے اور معاویہ جیسے پہلے سے دمشق شام کے امیر تھے، امیر معاویہ کیا ہوں گے؟ شام ہوں گے، ٹھیک ہے نا؟ یہ کسی نے فیصلہ نہیں کیا تھا ادھر کے، چلو اسلامی حکومت دو حصوں میں تقسیم کر دیتے ہیں، آدھا علی اور آدھا ایریا، نہیں، دونوں صحابی، اس کی روایت جو ہے کیا تھی؟ بھائی خلیفہ ایک ہوگا، کون؟ علی۔ حضرت امیر معاویہ
جیسے ایک عرصے سے شام کے حاکم ہیں وہ حاکم رہیں گے، یہی دونوں کے درمیان فیصلہ ہوا تھا. لیکن امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا ہم بھی علی کو امیر مانتے ہیں اور بیعت ان کے ہاتھوں پہ اس وقت کروں گا جب عثمان بن عفان کے خون کا بدلہ لیں گے. یہی معاملہ چل رہا تھا. جانتے ہیں کہ خارجیوں نے حضرت علی کو کیا کر دیا، شہید کر دیا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد کون خلیفہ بنا؟ تمام اہل کوفہ، اہل حجاز سب لوگوں نے مل کر کے حضرت حسن، حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ بنایا. 6 مہینے تک حضرت حسن نے خلافت کی. یہ بہت اہم چیز ہے، اس کو یاد رکھنا. اور سمجھو کہ امیر معاویہ ویسے ہیں جیسے کتاب و سنت میں ہے صحابہ سلف کے نزدیک، ان ایمان کے لٹیروں اور کرسی کے بھوکوں نے امیر معاویہ کو جیسے بنا کر کے پیش کیا، امیر معاویہ ایسے نہیں تھے. یہ قذاب دجال ہیں جنہوں نے اس قسم کی روایتیں گڑھ کر کے امیر معاویہ کو بیان کرنے کی. آپ سمجھتے ہیں میں کبھی دیکھ کر کے تقریر نہیں کرتا، کبھی دیکھا ہے کسی نے؟ کبھی دیکھا ہے آپ لوگوں نے؟ 50 سال ہو گئے آج تک میں نے کبھی دیکھ کے تقریر نہیں کی. آج پہلا دن ہے کہ آپ لوگوں کو ہم پڑھ کر کے سنائیں، اس لیے کھولا ہے اور پڑھ کے سناتا بھی، لیکن بتایا گیا کہ نہیں ٹائم کم ہے، 8:40 پر بالکل ختم ہونا چاہیے، اس لیے خلاصہ پیش کر رہے ہیں. ارے 7:45 میرے بھائی، اب ذرا سوچو. ٹھیک، امیر حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کتنے دن حکومت کیا؟ 6 مہینے. اس کے بعد ایک بہت بڑا لشکر تیار کیا، ذرا غور سے سنو، بہت بڑا لشکر تیار کیا اور فوج تیار کی اور کہا ہم لوگ چلتے ہیں شام. امیر معاویہ نے کوئی چڑھائی نہیں کی. کس نے چڑھائی کیا؟ حضرت حسن. حضرت حسن نے کہا رضی اللہ تعالیٰ عنہ چلو ہم لوگ شام چلتے ہیں. شام چل کر کے حضرت امیر معاویہ سے کہتے ہیں کہ آپ بھی بیعت کریں تاکہ میرے والد کے زمانے کا جو جھگڑا تھا وہ ختم ہو جائے. اب تو علی نہیں چلے ہمارے ہاتھ پر بیعت کی نے. ایک بڑا سا لشکر لے کر کے نکلے اور کہاں گئے؟ شام. حضرت جب شام پہنچنے، شام کی طرف گئے، پہنچنے لگے تو حضرت امیر معاویہ کو پتا چل گیا. کن کو پتا چلا؟ معاویہ کو، کہ حسین بہت بڑا لشکر لے کے چڑھائی کر رہے ہیں. حضرت حسن گئے، قریب پہنچنے کے بعد جب پڑاؤ ڈالا تو حضرت امیر معاویہ نے سب سے پہلے اپنے لوگوں سے مشورہ کیا کہ کیا کیا جائے. حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ ہم ان سے مقابلہ کریں گے اور ان کے ہاتھ پر بیعت آپ نہ کریں اور ہم ان کو واپس لوٹائیں گے. اللہ اکبر، امیر معاویہ نے کتنی بڑی بات کی. رضی اللہ تعالی کا عمر بن العاص تمہیں معلوم ہے یہ ہے جان کی اور یہ ہے امیر معاویہ کا علم، تقویٰ، پرہیزگاری. کہنے لگے مقابلہ کرنا مشکل نہیں ہے، مقابلہ کرنا مشکل نہیں ہے، لیکن یاد رکھنا حسن کے مقابلے تک پہنچنے کے لیے شام کے اندر کتنے لوگ ایسے ہیں جو ان کے چاہنے والے ہیں اور وہ لڑنے کے لیے کھڑے ہو جائیں گے. جب تک شام کے ان تمام مسلمانوں کو قتل نہیں کرو گے جو حضرت حسن کے چاہتے ہیں، تب تک حضرت حسن تک تم کو پہنچنا ناممکن ہے. اور میں یہ نہیں کر سکتا، میں ایسا کبھی نہیں کر سکتا کہ ہم اتنے مسلمان بھائیوں کا خون کریں.
پھر کیا کرنا ہے؟ بیٹھو ہم بتا دیں. اللہ اکبر. یہ ہے امیر معاویہ. کیا خیال ہے؟ کبھی نے امیر معاویہ کو اس طرح سے بتایا؟ وہ تو کچھ اور ہی بنایا. امیر معاویہ کیا کرے؟ ایک اللہ اکبر ایک لیا, ادھر لیٹر. کیا لکھا؟ لیٹر نہیں لکھا, کیا کہتے ہیں لیٹر ہیڈ, کیا کہتے ہیں لیٹر, لیٹر ایک لیا اپنا, اللہ اکبر, اور ایک حرف نہیں لکھا. کس نے؟ امیر معاویہ. امیر معاویہ نے ایک حرف نہیں لکھا, بس کیا کیا, نیچے مہر لگائی اور اپنی دستخط کر دی. باقی سارا پیپر کیا تھا؟ کون سے پیپر کہتے ہو؟ نہیں نہیں اسٹیمپر نہیں, سادہ جو تھا. اللہ اکبر. ہے دنیا میں کوئی امیر معاویہ جیسے قربانی دینے والا؟ عمر بن عاص نے کیا کیا ہوا ہوگا اسے, کیا لکھا آپ نے؟ کہا میں نے کچھ نہیں لکھا, ہمارا بھائی بھتیجا حسن جو ہے جو چاہے اس پر لکھ دے ہم اس کو قبول کر لیں گے. ہاں حسن کی نگاہ میں امیر معاویہ جی, دیکھا آپ نے, سمجھ میں آ رہی نا؟ کیا کہا؟ میں کیا لکھوں گا, یہ سادہ پیپر میں نے ایڈوانس میں دستخط کر دیا ہے, ہم نے اس پر اپنا اسٹیمپ لگا دیا ہے. فیصلہ وہ ہوگا جو ہمارے بھتیجے حسن اس پر لکھ, ان کا جو مطالبہ ہوگا وہی ہم تسلیم کر. اللہ اکبر. کیا خیال ہے؟ آج ظالموں نے کرسی کے پیاسے جو حکام کی کرسیاں چھین لے لی والے, اور امیر معاویہ کو ظالم بادشاہ قرار دے کر کے عوام کو جو بھڑکاتے ہیں, کیا وہی کردار امیر معاویہ کا ہے؟ ہے کوئی اتنا فراخ دل کہ کرسی کا مالک ہو اور کہے نہیں ہم پیپر بھیج دیتے ہیں, ہم نے مہر بھی لگا دیا اور دستخط بھی کر دیا, ہمارے بھتیجے حسن کو ہم سے یہ بھی نہیں کہنا پڑے گا مصالحت کے پیپر پر, صاحب اس پر میں نے پہلے ہی دستخط دے کر کے بالکل صاف ستھرا خالی پیپر کس کو دے دیا؟ حسن کو. وہ جو اس پر لکھ دیں گے میں نے دستخط پہلے ہی کر دیا ہے. اللہ اکبر. ایسے ہی لوگوں کے اندر اخلاص پیدا کریں اور اتفاق و اتحاد پیدا کرنے والے ایسے لوگوں کو پیدا کریں. بھیجا ادھر حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے لوگوں نے پوچھا کیا کریں گے؟ امیر معاویہ سے ملیں گے اور کہیں گے بھائی آپ بیعت کر لیں. ایک صحابی کھڑے ہو گئے, کہا حسن حسن میں اس مجلس میں موجود تھا, میں اس مجلس میں موجود تھا جس میں آپ کے نانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا ان ابنی ہذا سید, اے لوگو یہ میرا نواسا حسن جو ہے کوئی معمولی سید ہے. کیا وہ آج والا سید نہیں؟ آج تو گلیوں میں سید پھر رہے ہیں نا, جو نہ روزے کے نہ نماز کے سید لگا لیا, جو بھی شیعہ بنا کیا بن گئے وہ, یہ سید. سید کہتے سردار کو, بڑے کو. اے لوگو یہ میرا نواسا سن لو جو بیٹھا ہے حسن, یہ سید ہے. سید کا مطلب سردار ہوگا, یہ رہنما ہوگا, سب کا سے بڑا ہوگا. اسلے بینا فیتین المؤمنین عظیمتین, اور اپنا بڑا پن, بڑے جب اپنا بڑا پن دکھلائیں باقی رکھنا چاہیں تو کبھی جھگڑا نہیں ہوتا, لیکن آج بڑا اپنا بڑا پن اور چھوٹا اپنا چھوٹا پن برقرار رکھنے کے لیے تیار نہیں. دونوں کا ٹکراؤ ہے بڑے اور چھوٹے کا. وہاں حضرت امیر نے اپنا بڑا پن دکھلایا, میں اپنے بھتیجے سے حسن ظن رکھتا ہوں, پہلے ہی اسٹیمپ لگا کے دے دیتا ہوں. حضرت حسن کو اللہ کے رسول نے سید قرار دیا, سردار ہوگا, یہ رہنما ہوگا, سب کا لیڈر
اور سب کا یہ قائد بنے گا. اور دو بڑے مسلمان گروہ لڑنے والے ہوں گے, دونوں میں مصالحت کروا دے گا. ٹھیک ہے نا, مصالحت کروا دے گا. یہ حدیث وہ سن رہے ہیں. وہ لیٹر آیا حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے اس پر لکھ دیا, ہم چاہتے ہیں کہ اپنے والد کی جو وراثت ہم کو ملی تھی خلافت, وہ بھی ہم آپ کو دے دیں, اور پوری امت مسلمہ کا ایک امیر ہوگا وہ آپ ہوں گے اور ہم آپ کے ساتھ ہیں. بات ختم ہو گئی. یہ ہمارے پاس سب موجود ہے, مصالحت ہو گئی. حضرت امیر معاویہ آئے, سارے لوگوں نے بیعت کیا, اور اسی دن سے اعلان ہو گیا امیر المومنین. کون؟ امیر المومنین, امیر معاویہ. اب معاویہ بلا اختلاف, بلا کسی اختلاف کے, پورے عرب کے جہاں جہاں مسلمان تھے سارے مسلمانوں کا ایک امیر بن گیا. کون؟ امیر معاویہ. اب کوئی دوسرا, اس کو رکھا گیا عام الجماعہ. لوگوں نے کیا نام رکھا؟ عام الجماعہ, یعنی اتفاق اور اتحاد اور اجتماعیت والا سال. امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب اللہ رب العالمین نے یہ مقام و مرتبہ دیا اور سارے مسلمان اتفاق اور اتحاد ایک جھنڈے تلے آ گئے, حضرت حسن نے اپنی سرداری کا حق ادا کر دیا. امیر معاویہ ہوں گے امیر المومنین, اور ہمارا سارا تعاون اور مشورہ کس کے ساتھ ہوگا؟ امیر معاویہ کے. کیا خیال ہے, کوئی لڑنے جھگڑنے کی بات ہے؟ کوئی لڑنے جھگڑنے کی بات ہے؟ بات ختم ہو گئی. امیر معاویہ کو جب یہ موقع ملا, آپ عرب کی فتوحات سے آگے یورپ کی فتوحات, اسی لیے کہتے فتوحات عرب سے آگے یورپ اور افریقہ, یورپ اور افریقہ, ان سارے ملکوں میں جتنی فتوحات ہوئی ہیں سب امیر معاویہ. کیوں؟ اب آپس میں جو جھگڑے تھے صلاحیت صرف ہونے کے, وہ سب کس کے سر کہاں ہونے لگے؟ اسلام کے نشر و اشاعت میں. یہ میرے بھائیو نبی علیہ, اور سنو ایک حدیث اور آ گئی, یہ بھی بخاری کتاب الجہاد کی روایت. یورپ پر سب سے پہلے کس نے جہاد شروع کیا؟ فتوحات کس کے زمانے میں ہوئی؟ امیر افریقہ, امیر معاویہ. اب آؤ صحیح بخاری کی روایت, آپ نے ساتھ نمایا اول جیشن من امتی یغزون البحر. اے میرے امت کے لوگوں یاد رکھو, سب سے پہلا میری امت کا جو لشکر, میری امت کا جو لشکر سب سے پہلے دریائی سمندری سفر کر کے دشمنوں میں اسلام پھیلائے گا, فتوحات حاصل کرے گا, جہاد کرے گا, وہ شہید ہوں گے. وہ کیا ہوں گے؟ مغفور اللہم ہوں گے. کون ہوں گے؟ مغفور اللہم. ان سے اگر کوئی شیطان نے گناہ بھی کروایا ہوگا تو اس جہاد کی برکت سے ان کے اگلے پچھلے سارے گناہوں کو اللہ معاف کر دے گا, ان کے کسی گناہ پر اللہ ان کا مواخذہ نہیں کرے گا. اور آپ لوگوں نے سنا سن 54 ہجری کے اندر, سن 54 ہجری کے اندر, 54 سمجھتے ہو نا, 54, سب سے پہلے جس نے سمندری جہاد کیا کشتی پر بیٹھ کر کے, وہ امیر معاویہ. جب رب نے کہہ دیا مغفور اللہم ہے تو ہم کیوں ان کو گالیاں دیں؟ نہیں نہیں, اس نے یہ امت کو بگاڑا اور یہ قصور کیا. میرے خیال سے وقت ختم ہو گیا, ایک بات اور بنا دیں. ایک حدیث ہے, اجازت ہے ایک حدیث, یہ بھی انشاءاللہ سنن ابی داؤد کا نام سنا ہے آپ لوگوں نے, مسلمانوں کی کتاب ہے نا کہ غیروں کی, سنیے کہیں گے شیعوں کی,
ان کو تو ساری کذاب کی روایتیں ملی ہیں, سارے سچوں کی روایتیں تو ہم کو ملی ہیں. دجال ان ابلیس دجال ان شیطان ان ابلیس جتنی روایتیں تھیں سب ان کو ملی ہیں, کالے کپڑے جو محرم میں پہنتے ہیں. ہم کو تو سب کیا ملی ہے, امام بخاری مسلم, ہم لوگوں کو تو اللہ نے سب کچھ دیا ہے. اب ذرا سنو انہی میں سے کتاب کون ہے, سنن ابی داؤد, غور سے سننا اور اللہ تعالیٰ سننے کے ساتھ عمل کی توفیق نصیب فرمائے. ابو داؤد کی بھی ہے اور امام احمد بن حنبل کی. یہ حدیث راوی ہے سفینہ مولا رسول اللہ, سفینہ مولا رسول اللہ کہتے ہیں, اللہ رسول نے فرمایا غور سے سننا, خلافت النبوت ثلاثون سنہ, خلافت النبوت ثلاثون سنہ, یہ نبوت کی یعنی ہماری خلافت جو ہے وہ کتنے سال تک چلے گی, تیس, تھرٹی ایئر, کتنے دن, تیس سال. بات سمجھ گئے نا, اب حساب لگاؤ, ابو بکر, عمر, عثمان, علی اور حسین, تیس سال پورے ہو گئے. آئی بات سمجھ, اب ذرا جگر تھام کے بیٹھو, یاد رکھو گے, یہی سب بھلا دو بھی دو گے تو کوئی بات, یہ آنے والا جملہ نہیں بھلانا کہ بھلا دو گے, یاد رکھو گے تو یہ بہت بڑا ایٹم بم ہوگا میزائل, اور ایسا میزائل جو کوئی کسی کیمرے میں آنے سیدھے سر پھوڑ دینے والا. اب سنو, سن رہے ہیں بھائی, خوشو خوشو ہے, آگے تیس ہو گئے نا, اللہ کے رسول کا فرمان, خلافت نبوت کی خلافت کتنے سال, ثم یؤتی اللہ ملکہ من یشاء. اب یہ نبوت والی خلافت ختم ہو جانے کے بعد اللہ تعالی جس کو چاہے گا میری امت کا بادشاہ, خلیفہ, امیر و حاکم بنائے گا. اب آپ بتائیں سما ہے کیا, ہے سما, سما کے معنی اس کے بعد, اس کے بعد. اب آپ بتائیں جب تیس سال پورے ہوئے تو اللہ نے کس کو حکومت دیا, کیا امیر معاویہ کو دیا, کس کو, امیر معاویہ کو دیا. ثم یؤتی اللہ ملکہ, پھر اللہ تعالی اقتدار, کیا اقتدار, اور حکومت دے گا جس کو پسند کرے گا, جس کو, وہ کس کو پسند کیا. اب یہی ایک حماقت والا جملہ, جہالت, کرسی کے بھوکے پیاسے سیاست, جنہوں نے پورا اسلام سیاست بنا دیا, وہ کیا کہتے ہیں, اسلام میں صرف خلافت بادشاہت نہیں ہے. کس نے کہا بادشاہت نہیں ہے, کس نے کہا بادشاہت نہیں ہے, یہ تمہارے اپنے پاکٹ کا فیصلہ, تمہاری سیاست ہے. اللہ رسول کیا فرما رہے ہیں, یہ نبوت کی خلافت تیس سال کے بعد اللہ جس بندے کو پسند کرے گا اس کو بادشاہت دے دے گا. کیا پتا چلا, اسلام میں خلافت بھی ہے یار. یہ ظالم اسلام, یہود و نصارہ کے ایجنٹ, ان سے پیسہ لے کر کے مسلم ملکوں میں ہنگامہ کرنے والے, نہیں ہم خلافت قائم کریں گے, بادشاہت نہیں چاہیے. اٹھا قرآن پاک, سورت قرآن پاک, اللہ فرماتے ہیں ہم نے اپنے نبی سلیمان اور کس کو, داؤد, ملکن عظیما, بہت بڑی بادشاہت عطا کی تھی, جس کا ثبوت قرآن سے ہو, حدیث سے ہو, اس کو بدعت قرار دے کر کے حکومتوں کو, امیر معاویہ کو بدنام کرو, اس نام عثمان کو بدنام کرو, نئی کرسی کھینچیں گے, خلافت قائم کریں گے.
पता नहीं किसने कह दिया ये सब सियासत का चक्कर है, पूरा सियासत का मसला है। हम ये पूछते हैं जरा बताओ, अमीर मुआविया जब बादशाह बने सिवाय खारिजी कौन, इस्लाम दुश्मन ताकत जो खारिजी थे उनके अलावा कोई सहाबी ऐसा नहीं था जिसने अमीर मुआविया की हुकूमत को तस्लीम ना किया। ये फार्मूला है अपने पाकिट का, इस्लाम से इसका कोई ताल्लुक नहीं। इस्लाम के अंदर अदल इंसाफ से हुकूमत होनी चाहिए, चाहे बादशाहत हो या खिलाफत हो। 30 साल बादशाह खिलाफत, उसके बाद अल्लाह जिसको चाहे क्या देगा। फिर उसके बाद अब बादशाह दुनिया जितना इस्लाम से दूर होती जाएगी उतने ही हक और बातिल की मिलावट होती जाएगी। एक जमाना रहा होगा जिन्होंने निजाम का दौर देखा होगा, आज हैदराबाद में इस्लाम वैसे नहीं होगा जैसे उस वक्त उल्फत मोहब्बत वाला रहा होगा। ये तो अल्लाह रसूल ने इरशाद फरमाया हर आने वाला साल गुजरने वाले साल से बदतर होगा। अल्लाह अमल की तौफीक नसीब फरमाए। हमने 5 मिनट ज्यादा लिया और ये मजमून बड़ा तश्ना रह गया है, फिर कभी फुर्सत में सुन लेना। बड़ी है दास्तां मेरी, जमाना बड़े शौक से सुन रहा था, हम ही सो गए दास्तां कहते कहते। अल्लाह अमल की तौफीक नसीब फरमाए। और कुछ एक खाका आ गया होगा कि अमीर मुआविया की क्या हैसियत तो क्या मकाम, और बादशाहत कोई बुरी चीज नहीं है। अल्लाह ताला हम सबको दीन समझने की तौफीक दे। अल्लाह अकुलु कौली हादा वा अस्तगफिरुल्लाह मिन कुल्ली ज़म्बिन वा अतूब।